सईदा दी जा
حضور سرور کائنات فخر موجودات مختار کل ختم الرسل مولائے کل دانائے سبل حبیب کبریا آقا حضرت سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کی بارگاہ رسالت معاذ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم میں ہدیہ درود و سلام و ہدیہ عقیدت پیش کرنے کے بعد میرے نہایت ہی واجب الاحترام قابل صدر احترام بزرگ و عزیز نوجوان ساتھیو، بالخصوص صدر محفل، زینت محفل، رونق محفل، گلے گلشن حضرت خواجہ ابو الخیر صاحبزادہ والا شان، پیر طریقت، رہبر شریعت، حضور قبلہ صاحبزادہ ابو الجمال خواجہ میاں گل جان دامت برکاتہ العالیہ، آپ کی زیارت پہلی مرتبہ نصیب ہوئی اور الحمدللہ میرا بھی سلسلہ نقشبند سے تعلق ہے اور آپ کے قبلہ والد گرامی حضور پیر طریقت رہبر شریعت خواجہ خواجگاہ قبلہ بابا جی پیر عبداللہ جان صاحب دامت برکاتہ العالیہ، آپ کی زیارت کئی مرتبہ الحمدللہ نصیب ہوئی اور میری دعا ہے کہ خواجہ صاحب کے اس پھول کو اللہ کریم تادیر سلامت رکھے اور اس کی بہار تاکہ اس شاکان رسول لوٹتے رہے۔ ہم نقشبند ہیں، ہمیں فخر ہے کہ ہمارا سپہ سالار سیدنا حضرت ابوبکر صدیق، نقشبندیوں جھوم جانا چاہیے۔ میں اپنے موضوع کی طرف آنا چاہتا ہوں لیکن ایک بات آپ کے ذوق کے لیے کر کے